बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और सवाल सोशल मीडिया के ज़रिए से मौसूल हुआ है जिसका जवाब देना मेरा ख़्याल है ज़रूरी है। सवाल ये है कि कुछ दिन पहले आपकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई। इन तस्वीर में एमटीबी के बाहर शहर की इंतज़ामिया खड़ी है और आप भी वहाँ मौजूद हैं। इसके बाद ख़बर चली कि स्कूल बंद कर दिए गए। ये क्या वाक़या था? ये वाक़या वही है जो आपने देखा, जो आपने सुना कि इंतज़ामिया साफ ज़ाहिर है यहाँ इसलिए वो तशरीफ़ लाए थे कि वो स्कूल को सील कर दें, लेकिन चूँकि यहाँ बोर्ड के इम्तिहानात हो रहे थे इसलिए पूरे स्कूल को उन्होंने सील नहीं किया और जो लेबॉरेटरीज़ थी और जो हॉल से एडमिन ब्लॉक था उसे सील कर दिया गया। लेकिन हमारी क्लासेस जो हैं वो बहरहाल जारी रहीं। लेकिन छोटी क्लासेस के लिए जो रास्ता हमें दिया गया वो बहुत तंग था और उससे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा दुश्वारी हुई। अब जो बुनियादी सवाल है वो ये है कि स्कूल को बंद क्यों किया गया, स्कूल को सील क्यों किया गया। इंतज़ामिया का मौक़िफ़ ये है कि स्कूल के ज़िम्मे बहुत ज़्यादा वाजिबात हैं जो करोड़ों में हैं। इसमें जो अहम बात है वो ये है कि ये जो स्कूल है एमटीबी, इसमें इसके ऊपर जो इमारत है वो स्कूल ने अपने वसाइल से तामीर की है, जबकि ज़मीन जो है वो बल्दिया ने रिफाही मकासद के लिए या तालीमी मकासद के लिए दी थी। अब हमने यानी इदारा ने, मदरसा बनात ने उस ज़मीन को, वो एक अमानत थी हमारे पास, हमने उस अमानत को ऐन उसी मकसद के लिए इस्तेमाल किया जिस मकसद के लिए वो दी गई थी। और वो इस शहर में बल्दिया की वाहिद प्रॉपर्टी नहीं है। बल्दिया की बहुत सी प्रॉपर्टी पर लोग काबिज़ हैं। हम जायज़ और कानूनी तरीके से 30 साल तक यहाँ स्कूल चलाते रहे, 1970 से लेकर, और लीज़ जो है वो 1999 में बकौल बल्दिया के वो ख़त्म हो गई। उसके बाद हम लीज़ की रिन्यूअल के लिए, उसकी तौसीक़ के लिए और इस मसले के हल के लिए मारे फिरते रहे हैं। हमने हर दफ्तर का दरवाज़ा खटखटाया, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया, उमायदीन शहर का दरवाज़ा खटखटाया और हमारे जो अरबाब इक़्तिदार थे उनके दरवाज़ों पर हाज़िरी दी। हमारा मौक़िफ़ सिर्फ़ एक है कि बल्दिया की जो प्रॉपर्टीज़ हैं लोग उसका टैक्स देते हैं और उसका किराया देते हैं और उस किराए का एक शेड्यूल मुकर्रर है, यानी वो किराए कुछ कवानीन हैं और शहर की ज़मीनों की कुछ कैटेगरीज़ बनाई गई हैं कि ये ए कैटेगरी है, ये बी है, ये जी है, ये फ़लाँ है, और उस कैटेगरीज़ के हिसाब से उसका किराया मुतय्यन किया जाता है। एमटीबी का किराया मुतय्यन करते हुए किसी कानून का लिहाज नहीं किया गया। उसमें ना किसी कानून का हवाला है, ना उसमें यानी वो आर्बिट्रेरी है मुकम्मल तौर पर। और शहर में जो शहर के मरकज़ में वाक़ हैं बल्दिया की प्रॉपर्टी, जो ज़मीन और उसके ऊपर खड़ी हुई इमारतें वो ख़ुद बल्दिया ने तामीर की हैं, उनका किराया भी जो हम पर किराया लागू किया गया है उससे कई गुना कम है। यानी ये किसी तौर पर भी सिवाय इसके कि इसको गैर मुनसिफाना कहा जाए और ज़ालमाना कहा जाए और जिसका मकसद इस इदारे की वायबिलिटी को ख़त्म करना है, ये इतना ज़्यादा किराया है कि जैसे कि हम सादकाबाद शहर में रहते हों और एमटीबी जो है वो न्यूयॉर्क में हो। यानी न्यूयॉर्क की ज़मीन का तस्वर करते हुए एमटीबी पर किराया जो है वो नाफिज किया गया है और वो इतना सवाबदीदी है और इतना किसी कानून के मुताबिक नहीं है और जितना दिल चाहे वो किराया लगा दिया गया है। अब बल्दिया की कोई भी प्रॉपर्टी जो है शहर में, जो सबसे महंगी प्रॉपर्टीज़ हैं, जो ज़मीन और इमारत दोनों बल्दिया की हैं, उनका किराया हमसे कई गुना कम है। हम ये कहते हैं कि हम कैटेगरी जी में आते हैं। कैटेगरी जी में जो हमारा किराया बनेगा वो इदारा बहुत आसानी से अफोर्ड कर सकता है। हम किराया देना चाहते हैं, हम मारे फिरते रहे हैं कि हमसे किराया वसूल किया जाए, लेकिन उसके लिए कोई रेंट एग्रीमेंट तो हमें दिया जाए ना, जो एक कानूनी तरीका है कि जी आपका ये ज़मीन है, ये इसका रेंट है और ये इतने अरसे के लिए है, फला। उसमें जो अफसोसनाक पहलू है वो ये है कि वो आर्बिट्रेरी किराया जो मुतय्यन किया गया उसको हाई कोर्ट ने भी कालादम करार दे दिया। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार ख़ान जो थे उन्होंने भी उसको कालादम करार दे दिया, लेकिन इसके बावजूद बल्दिया जो है वो उस किराए को पर नज़रसानी करने के लिए तैयार नहीं है। हम ये कहते हैं
کہ اس کرائے کو منصفانہ طور پر طے کیا جائے تاکہ ہم ادارے کی وائبلٹی کو، یعنی اگر تو ادارے نے سروائیو کرنا ہے تو پھر اس کا کرایہ ان قانون کے مطابق ہونا چاہیے، جیسا کہ شہر میں باقی لوگ کرایہ دیتے ہیں، ہم بھی بھاگ کے کرایہ دیں گے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ فوراً حل ہو جائے، لیکن جو کرایہ لگایا گیا ہے، میرا خیال یہ ہے کہ ایک ایسا ادارہ جو 20,000 روپے فیس وصول کرتا ہے وہ شاید اتنا کرایہ جو ہے اور اتنی تعداد کے ساتھ اتنا کرایہ شاید وہ ادا کر سکے۔ ایم ٹی بی وہ کرایہ ادا کرنے کی سرے سے کیپیسٹی ہی نہیں رکھتا۔ اگر ایم ٹی بی وہ کرایہ ادا کرے تو صاف ظاہر ہے اگلے مہینے یہ بند ہو جائے گا۔ تو ہماری گزارش یہ ہے کہ اس کا منصفانہ تعین کیا جائے اور جو رولز ریگولیشن ہے اس کے مطابق اس کرایہ کو متعین کیا جائے۔ تو جو اسکول کو بند کیا گیا وہ جو غیر منصفانہ طور پر جو کرایہ متعین کیا گیا تھا اس حوالے سے ہمارے مذاکرات ہوئے۔ ان کا موقف یہ تھا کہ آپ نے چونکہ پچھلے 24 سال سے کوئی کرایہ دیا ہی نہیں ہے، کوئی پیسہ دیا ہی نہیں ہے، اس لیے آپ ہمیں کچھ رقم ادا کریں، وہ ہم اس کو الگ کر کے رکھ لیں گے اور جب ہمارا فائنل سیٹلمنٹ ہوگا تو ہم اس میں ایڈجسٹ کر لیں گے۔ تو ہم نے بہت کوشش کی کہ وہ رقم ایسی ہو جس سے ادارے کی وائبلٹی پر فرق نہ پڑے۔ تو صاف ظاہر یکم کو ہم تنخواہ دیتے ہیں اور تنخواہ کے جتنے پیسے پڑے تھے وہ ہم نے سمیٹ کے بلدیہ کی خدمت میں پیش کیے ہیں، اور اب ہم والدین سے استدعا کر رہے ہیں کہ وہ جلد سے جلد اگلے ماہ کی فیس جو اس کوارٹر کی فیس ہے وہ ادا فرما دیں تاکہ ہم اساتذہ کو تنخواہ دینے کے قابل ہو جائیں۔ ہمارا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی بلدیہ سے ناجائز فائدہ اٹھائیں، بلدیہ کی زمین کو ایسے مقصد کے لیے استعمال کریں جس کے لیے وہ نہیں دی گئی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ منصفانہ طریقے سے حل کیا جائے، اور یہ موقع ہے کہ ریاست کے بچے یہاں پڑھتے ہیں اور ریاست کو ایک ماں کے طور پر لوگوں سے ہمدردی کرتے ہوئے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ جتنی اچھی تعلیم جتنی کم فیس میں ایم ٹی بی دے رہا ہے اس کی کوئی مثال جو ہے وہ بہاولپور ریجن میں نہیں ملتی۔ تو بہرحال یہ ایک بہت بڑی خدمت ہے کہ ایک بچہ جو ہے جس کی زندگی یہاں تعمیر ہوتی ہے وہ زندگی میں آگے بڑھ کر اس قوم کے کام آئے گا۔ ہو سکتا ہے یہاں سے کوئی سائنسدان ایسا پیدا ہو جائے، یہاں میں نے ایسے بچے بھی دیکھے ہیں جنہیں سپر جینیس کہا جا سکتا ہے۔ ابھی ہمارے ایک اولڈ اسٹوڈنٹ کو میکس پلانک انسٹیٹیوٹ میں اس کو ایم فل کی دعوت دی گئی ہے۔ یہ پاکستانی کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ میکس پلانک انسٹیٹیوٹ جو کوانٹم فزکس کے حوالے سے بہت زیادہ شہرت رکھتا ہے، ہمارے شہر کے انتہائی محترم ڈاکٹر کبیر صاحب کا صاحبزادہ ملائک اس کا نام ہے، اس کو میک پلانک انسٹیٹیوٹ میں ایم فل کی دعوت دی گئی ہے۔ تو اس کے علاوہ زندگی کے ہر شعبے میں ایم ٹی بی کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ میرا یقین ہے کہ اگر میرے نصیب میں یہ دفتروں کے دھکے نہ ہوتے اور ہمارے جو ارباب اختیار ہیں جن سے بات کرنا صاف ظاہر مجھ جیسے ایک استاد کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کہ ہم طاقت کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے، ہماری کوئی اوقات نہیں ہے، تو ہم اپنی درخواست ان تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو اگر وہ اس ادارے کی وائبلٹی کو انشور کر دیں تو مجھے یقین ہے کہ یہ ایک ادارہ جس طرح کی آج کل میں اس میں تبدیلیاں لا رہا ہوں، جس طریقے کی کریکولم، ٹیچر ٹریننگ، سیلیبائی اور جس طریقے کا فوکس ہم نے نئی چیزوں میں شروع کیا ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ ایک ادارہ جو ہے وہ اس ملک کی ساری تہذیبی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے۔ کیا یہ تاریخی حقیقت نہیں ہے کہ پہلے ایک ادارے نے برصغیر کے مسلمانوں کی جو جدید تہذیبی ضروریات تھیں ان کو پورا کیا؟ اگر علی گڑھ نہ ہوتا تو آج پاکستان کا وجود بھی نہ ہوتا۔ تو اس وجود کو زندہ رکھنے، اس کو ترقی دینے، اسے ایک مہذب اور منصفانہ معاشرے میں تبدیل کرنے کے لیے ہمیں ایک ایسی نسل کی ضرورت ہے جس کی تربیت اخلاقی اصولوں پر ہوئی ہو، جس کی تربیت اسلام کے تہذیبی اصولوں پر ہوئی ہو۔ تو ایم ٹی بی اسی سلسلے میں کوشاں ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہماری ریاست جو ہے وہ اس میں ہماری معاون ہوگی۔ ہمیں والدین کا، اہل شہر کا، صحافیوں کا، بزنس مینوں کا اور عمائدین شہر کا، اور خاص طور پر ہمارے جو سیاستدان ہیں اور ایون ہمارے جو بیوروکریٹس ہیں ان کا ہمیں بہت زیادہ تعاون حاصل رہا، جس کے لیے میں تہہ دل سے ان کا ممنون ہوں، اور مجھے امید ہے کہ ایم ٹی بی یہ خدمت جو ہے یہ سر انجام دیتا رہے گا۔ بہت شکریہ۔